کہ ہر وقت نگاہوں میں ہر وقت نگاہوں میں جلوہ ہو تو ایسا ہو. اچھا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے, پڑھوں کہ ہر وقت نگاہوں میں جلوہ ہو تو ایسا ہو, ہر وقت نگاہوں میں جلوہ ہو تو ایسا ہو کہ ہر وقت نگاہوں میں سرکار مدینہ کا روزہ ہو تو ایسا, سرکار مدینہ کا روزہ ہو تو ایسا ہو. ایک شعر میں حضور تعلق شریعہ کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ, ایک بار کہہ دیں یا اللہ شریعت سے جتنی محبت ہے ایک بار ہاتھوں پر اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, کہیں یا رسول اللہ کہ ہے پیر بہت لیکن اختر سا نہیں کوئی, کہ ہے پیر بہت لیکن اختر سا نہیں کوئی, پیر بہت آخت سا نہیں کوئی, کہ ہے پیر بہت کے ساتھ کے پرتا بیشے.